اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں، یہ سوال دیا تھا، یہ سے کہتے ہیں کلاس انٹرول، 1 سے 5 کی رینج دی تھی، 6 سے 10 کی رینج دی تھی۔ یہ کیا مطلب ہوتا ہے؟ اس کا مطلب 1 سے 5 کے درمیان، 6 سے 10 کے درمیان، 11 سے 18 15 کے درمیان، 16 سے 20 کے درمیان، 21 سے 25 کے درمیان، 26 سے 30 کے درمیان، 31 سے 35 کے درمیان، 36 سے 40 کے درمیان، 41 سے 45 کے درمیان، 46 سے 50 کے درمیان، یہ ایک رینج دی جاتی ہے، اسے کہتے ہیں کلاس انٹرول۔ اور اس کے ساتھ فریکوینسی دے دی جاتی ہے کہ مثال کے طور پہ دے دیتے ہیں، جیسے کہ یہاں پہ فریکوینسی دی ہوئی ہے، جیسے اس میں دی ہوئی نا کہ شروع میں دی ہوئی 10 25 ایف دیا ہوا ہوتا ہے، اس کا مطلب ہے کہ 1 سے 5 کے درمیان جو ہے، واپس آ جاتے ہیں 1 سے 5 کے درمیان، یہ فریکوینسی آپ کو سوال دیا ہوگا ایگزام میں، آپ نے اسے دیکھ کے ٹینشن نہیں لینی ہے، کلاس انٹرول کو دیکھنا ہے، تھوڑا سا مسکرانا ہے، صحیح نا، آپ سوال شروع کر رہے ہیں، آپ نے تھوڑا سا رینج سمجھ لی، مسکرائے، اور مسکرانے کے بعد آپ نے کیا کیا، اس رینج کے یہاں سے 0.5 مائنس کیا اور یہاں پہ جمع کر دیا، یہاں مائنس کیا، جمع کر دیا، تو کیا ہو گیا، یہ 1 میں سے 0.5 مائنس کیا، یہ 1 جو ہے کیا بن گیا، 1 جو ہے بیچارہ 0.5 بن گیا، اور یہ 5 کتنا بن گیا، 5.5 بن گیا۔ پھر اسی طرح ہم نے 6 میں سے 0.5 مائنس کیا تو کیا بن گیا، 5.5 ہو گیا، اور 10 میں 0.5 جمع کر دیا تو کیا بن گیا، 10.5۔ اس طرح کیا کریں گے، اس کے اندر اس کو 10.5 کر دیں گے، 0.5 11 کو مائنس کریں گے 0.5، اور 15 میں 0.5 پلس کریں گے، دیکھیں یہی کیا ہم نے، اور یہ کام ہم کرتے گئے، دیکھیں اب ان دونوں کو ساتھ اب دیکھیں گے، اب یہ پورا ڈیٹا ہے، اس ڈیٹا کو ہم نے اس میں کلاس باؤنڈری کی شکل میں کنورٹ کیا، کوئی کمال نہیں ہے، بچوں والا کام تھا، صرف 0.5 ادھر سے مائنس کر رہے ہیں اور ادھر پلس کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، یہ ہو گئی۔ اس کے بعد کیا کیا، پھر ان دونوں کو ہم نے پلس کیا، ان دونوں کو پلس کیا اور 2 سے ڈیوائڈ کر دیا، ان دونوں کو پلس کیا، کتنا آنسر آ رہا ہے، 5 5.5 اور 0.5 6 6 کو 2 سے ڈیوائڈ کریں 3، پھر ان دونوں کو جمع کریں 5.5 کو اور 10.5 کو، تو 15 بن گئے، 16 بن گئے، 16 کو 2 سے ڈیوائڈ کیا، آنسر آ گیا 8، پھر ان دونوں کو جمع کریں 10.5 کو اور 15.5 کو، تو بن گیا کتنا، 26 کو 2 سے ڈیوائڈ کریں تو آنسر آ گیا 13، تو ان دونوں کو پلس کر کے 2 سے ڈیوائڈ کیا، تو اب آپ کا کیا بن گیا، ایکس، یہ نکالنا تھا ہم نے، ایکس ہمیں چاہیے تھا، اتنی محنت کی، ایگزامنر نے ہمیں یہ دیا، کلاس انٹرول سے کلاس باؤنڈری بنائی، کلاس باؤنڈری سے ہم نے ایکس نکال لیا، ہمارا کام ہو گیا، فنش، خوش ہو جاؤ، مسکراؤ جلدی، اب کیا کریں گے، اب ہمارے پاس ایکس ہے، ہم نے ایکس نکال لیا، اور سوال میں ایف بھی دیا ہوا ہے، آپ دیکھیں 10 25 30 32 35 40 35 32 20 19 یہ دیا ہوا ہے، اب ایکس ہم نکال چکے ہیں، ہم نے ان دونوں کو ملٹیپلائی کیا، یہ نکال دیا، ملٹیپلائی کرتے گئے یہ آ گیا، پھر اس ایف کا ٹوٹل کر لیا اور اس کا ٹوٹل کر لیا، ٹھیک ہے، پھر کیا کیا، اس کو اوپر رکھا اور اس کو نیچے رکھا، آنسر آ گیا 26.13، سمجھ میں آ رہا ہے، یعنی 278 کو نیچے رکھا اور 7264 کو اوپر رکھا، یعنی ایف ایکس کو اوپر رکھا، ایف کو نیچے رکھا، دیکھیں یہاں پہ غور سے دیکھیں، تو یہ کیا گیا، 26.13 ایوریج آ گیا، اسے کہتے ہیں۔ پھر دیکھیں سوال میں یہ ہمیں دیا تھا کلاس انٹرول سے ہم نے کیا نکالا، صرف 0.5 یہاں مائنس کیا اور یہاں پلس کیا، یہاں مائنس کیا، پلس کیا، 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 اور یہاں پلس، یہاں مائنس کیا، پلس کیا، دیکھیں یہ بن گئی شکل، یہ والی یہ شکل بن گئی، اب ان میں کیونکہ کیا، ان دونوں کو پلس کیا، 2 سے ڈیوائڈ کیا، ان دونوں کو پلس کیا، 2 سے ڈیوائڈ کیا، ان دونوں کو پلس کیا، 2 سے ڈیوائڈ کیا، ان دونوں کو پلس کیا، 2 سے ڈیوائڈ کیا، ہمارے پاس آ گیا ایکس، ایکس فگر نکال دی، ہمارا کام ہو گیا ختم۔ ایف، اب ایکس کو ہم نے کیا کیا، ایف کے ساتھ ملٹی پلائی کرنا شروع کیا، اب ہم نے ایکس کو ملٹی پلائی کرنا شروع کیا تو یہ فگریں آ گئیں، ہماری آ گئیں، ٹھیک ہے، اب ایکس کو بھی بھول جائیں، ایکس بیکار ہو گیا آپ کے لیے، اب یہ دو کام کیے، اس کو اوپر رکھا، اس کو نیچے رکھا، ٹھیک ہے نا، اب ایکس کو بھول جائیں، ایکس نکال لیا نا، اب ایکس سے جب آپ نے ایف ایکس نکال لیا تو ایکس کو گولی مار دیں، اب آپ کے لیے کام کا یہ ہے، آپ نے یہ نکال لیا، اس کو اوپر، اس کو نیچے رکھا، اس کو اوپر رکھا تو آپ کا ایوریج آ گیا، ایوریج کو کیسے ڈینوٹ کرتے ہیں، آپ کو نشان بھی تو معلوم ہونا چاہیے ایگزام میں، ایوریج کا ہمیشہ اس طرح سے ڈینوٹ کرتے ہیں، ایکس بار، اس کا مطلب کیا ہے، ایکس بار کا مطلب ایوریج، ایوریج کہتے ہیں اس کو، اس کا مطلب ہے ایوریج ہے، نشان ہے، ڈنڈی لگی ہوئی پر، سیدھی ڈنڈی، یہ ہو گیا کلیئر، آپ کی سمجھ میں آ گیا، تو یہ آپ کو ایوریج نکالنا، یہ سوال آئے گا، ڈیفینیٹلی آئے گا، بس یہ فگریں بدلی بھی ہوں گی،
कोई और फिगर दे सकता है, करना ये क्रॉस बाउंड्री बनानी है, क्रॉस बाउंड्री के बाद एक्स बनाना है, एक्स बनाने के बाद एफ से उससे मल्टीप्लाई करना है, एफ एक्स आ जाएगा, एफ को का टोटल करना है, एक्स एफ एक्स का टोटल करना है, इसका इसका पूरा टोटल किया, इसका पूरा टोटल किया, इसको नीचे रखा, इसको ऊपर रखा, और अच्छा नहीं याद रहेगी कि जो छोटा अमाउंट होगा वो नीचे आएगा, बड़ा अमाउंट ऊपर आएगा। आ गया और आंसर निकाल लिया, आपका जान छूट गई, एवरेज निकाल लिया आपने। आई होप ये समझ में आ गया होगा आपके सवाल। ये क्वेश्चन है 10 नंबर है क्वेश्चन है, ईयर 2017 में आया है ये, ठीक है ना। ओके, थैंक यू।